بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا ہمارا سبق ہے حرف علت. یہ حرف علت لکھا ہے لیکن اس کی جگہ پر میں اب کہوں کہ حروف علہ. حروف علت، حروف علت یہ تین ہیں. حروف علت تین ہیں، ایک واو ہے، واو، ایک الف ہے اور ایک یا ہے. واو، الف اور یا، یہ تین، اس کو عربی میں حروف علت کہتے ہیں اور اس ایک کو حرف علت کہتے ہیں. ایک حرف علت، یہ بھی حرف علت اور یہ بھی حرف علت، اور ان تینوں کو حروف علت کہتے ہیں، اور ان تینوں کا مجموعہ ہے وائی. وائی حرف علت، واو حرف علت ہے، الف حرف علت ہے، یا حرف علت ہے، اور وائی یہ حروف علت کا مجموعہ ہے، اور یہ تینوں کو کہتے ہیں حروف علت. حروف علت اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ حروف علت کون سے ہیں تو آپ کہیں گے کہ حروف علت واو ہے، الف ہے اور یا ہے. یہ جہاں پر بھی آپ کو نظر آ جائے اس علم صرف میں تو یہ حرف علت ہے، یہ حرف علت ہے، واو، الف اور یا. کہیں پر بھی آپ کو نظر آ جائے تو آپ سے کوئی پوچھے کہ حروف علت کتنے ہیں تو آپ ان کو جواب دیں گے کہ حروف علت تین ہیں. اگر آپ سے پوچھے کہ حروف علت کون سے ہیں تو آپ ان سے کہے کہ واو ہے، الف ہے اور یا ہے، یہ تینوں حروف علت ہے. ابھی یہ جس کلمے میں ہوتا ہے، جس حرف میں، مثلا ہمارے پاس صرف ایک جملہ ہے، مثلا وعدہ، وعدہ فعل کے وزن پر ہے، تو ابھی اس وعدہ میں یا پر واو ہے، تو یہ واو حرف علت ہے، واو حرف علت ہے. اور جس صیغے میں، اس کو صیغہ کہتے ہیں، وعدہ یہ ایک صیغہ ہے، فعل ماضی کا صیغہ ہے، اور صیغہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ اس لفظ کو کہتے ہیں. تو وعدہ، یہ وعدہ کا جو صیغہ ہے یہ معطل ہے، یہ معطل ہے. قال، قال، تو ابھی قال میں جو الف ہے، یہ الف، یہ اصل میں ہے واو. قوالا، قوالا، اور قائل، تو اس کو یہ الگ قاعدے ہیں، اس کو جب سبق شروع ہو اس میں پڑھیں گے، لیکن یہ الف ہے تو قاف یہ صحیح ہے. اور حرف علت کے مقابلے میں باقی حروف ہمارے پاس جتنی بھی ہیں، مثلا با ہے الف کے علاوہ، تا ہے، سا ہے، جیم، حا، خا، دال، زال، را، زا، سین، شین، صاد، صاد، تا، زا، عین، غین، فا، قاف، اس کو کہتے ہیں حروف، حروف صحیحہ، صحیحہ، اس کو کہتے ہیں حروف صحیحہ، یعنی حرف صحیح. ایک اس کو کہیں گے حرف صحیح، یہ حرف صحیح ہے. اور ان تینوں کو ہم، ان تینوں کے علاوہ جتنے بھی ہے یہ حرف صحیح ہے، اور یہ تین یہ حرف علت ہیں، اور جس حرف میں یہ ہو اس کو کہتے ہیں معطل. اگر یہ شروع میں ہو تو اس کو مثال کہتے ہیں، اگر یہ درمیان میں ہو، یہ بعد میں ہم قاعدے پڑھیں گے کہ فا کلمہ ہے، عین کلمہ ہے، لام کلمہ ہے، لیکن ابھی ہم پڑھ نہیں پڑھ چکے، تو اس وجہ سے آپ کو پتہ نہیں کہ فا کلمہ اور عین کلمہ اور لام کلمہ کیا ہے، تو اس وجہ سے ہم اس پر مزید بحث نہیں کرتے. لیکن جس کلمے میں واو ہو تو اس کلمے کو کیا کہتے ہیں؟ معطل، معطل، اور یہ حروف علت ہے. اور اس کے علاوہ باقی جتنے بھی حروف ہیں، الف سے، الف کے علاوہ، با سے لے کر واو اور یا کے علاوہ آخر تک جتنے حروف ہیں اس کو حروف صحیح ہے. ایک حرف کو حرف صحیح، اور واو، الف، واو کو حرف علت، الف کو حرف علت، اور یا کو حرف علت کہیں گے، اور ان تینوں کو حروف علت کہیں گے، اور تینوں کا مجموعہ وائے ہے. اگر کوئی آپ سے سوال کرے کہ کتنے ہیں تو تین ہیں، کون سے ہیں؟ تو واو، الف اور یا ہے. اس کی مزید قسمیں ہیں کہ معطل کے
کہ ایک کلمے میں دو ہے یا ایک کلمے میں ایک ہے، اس کے الگ الگ قسمیں ہیں، لیکن اس کو اس کے الگ ایک سبق آ رہی ہے، اس میں اس سبق میں ہم سارا سب کچھ جو ہے وہ پڑھیں گے۔ تو یہ ہے آج کا ہمارا سبق، اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔